يا حبيب الله يا نبي الله بلا ايتا يدتا ہے محمد نا ایسا ہے. کہیں بھی آپ مصیبت میں پھنس جائیں حضور علیہ السلام کا نام لے کر کے پکارے انشاءاللہ آپ جو ہے بلاؤں سے محفوظ رہیں گے. سماعت کر لیں کہ بلا ایتا یہ دیتا ہے محمد نام ایسا ہے. بلا ایتا یہ دیتا ہے محمد نام ایسا ہے. بلا ایتا یہ دیتا ہے محمد نام ایسا ہے. بلا ایتا یہ دیتا ہے محمد نام ایسا ہے. مصیبت سے بچاتا ہے مصیبت سے بچاتا ہے محمد نام ایسا ہے. مصیبت سے بچاتا ہے محمد نام ایسا ہے. اور ذرا یہ بھی بہت پیارا شعر ہے سماعت کر لیں کہ محبت سے ہر ایک سنی انگوٹھا چوم لیتا ہے. محبت سے ہر ایک سنی انگوٹھا چوم لیتے ہیں. زبان پہ جب آتا ہے زبان پہ جب آتا ہے محمد نام ایسا ہے. زبان پہ جب آتا ہے محمد نام ایسا ہے. اور یہ بھی شعر دیکھیں کہ جسے سنتے ہی ہر ایک عاشق احمد رضا کا دل. جسے سنتے ہی ہر ایک عاشق احمد رضا کا دل خوشی سے جھوم جاتا ہے. خوشی سے جھوم جاتا ہے محمد نام ایسا ہے. خوشی سے جھوم جاتا ہے محمد نام ایسا ہے. آخر شعر سماعت کر لیں کہ بنا اس نام کے کلمہ مکمل ہو نہیں سکتا. صرف ایک بندہ اگر لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کہتے رہے نہ کبھی وہ مسلمان ہوگا نہ کلمہ مکمل ہوگا. جب تک محمد رسول اللہ نہیں کہے گا جب تک وہ ایمان والا نہیں ہو سکتا. اس لیے دیکھیں لا الہ الا اللہ یہ جو ہے دعویٰ ہے. کسی چیز کا جب کوئی انسان دعویٰ کرتا ہے تو اس کے لیے دلیل پیش کرنا ہوتا ہے. جیسے کہا لا الہ الا اللہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, اس کی دلیل کیا ہے؟ کہتے محمد رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. ایک شعر بس آخری شعر سماعت کرے محبت سے بول دے سبحان اللہ کہ بنا اس نام کے کلمہ مکمل ہو سکتا. بنا اس نام
बाद में।